جليس جميع الوالدان والوالدين تليفون مريدان خاندان چشتیا قادریا نقش بندیا سوہر وردیا باتفید حبیب محمد رسول اللہ یہ حضور قریب نواز جتنے آپ کے شدائی آپ کے نام یوا اجمیر شریف اور درگاہ شریف میں آئے میرے سرکار سب کے دل کی تمناؤں کا آمین پورا فرمائیے سب کے مقصد مراد میں کامیابی عطا فرمائیے جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرمائیے جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیے جو بے اولاد ان کو اولاد صالحہ عطا فرمائیے غریب نواز ہمارے ملک ہندوستان میں امن اور امان ہمیشہ برقرار رہے ہماری قوم پر بھلا ہو میرے سرکار دشمنوں اور ظالموں کی بری نگاہوں سے محفوظ رہیں جتنے آپ کے شدائی نام لیوا آپ کے چاہنے والے چاہے کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتے ہو سرکار سب کے دل کی تمناؤں کو اچھاؤں کو اور دعاؤں کو پورا فرمائیے سب پر کرم فرمائیے کہ حضور آج چھٹی شریف کے دن غریب نواز جتنے بھی عاشق دنیا کے کونے کونے پر ہیں میرے سرکار سب کے دل کی تمناؤں کو اور دعاؤں کو پورا فرمائیے حضور امن چین سکون بھائی چارہ عطا فرمائیے کرم فرمائیے میرے سرکار لا الہ الا اللہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی جو ہے سید حسن ہاشمی صاحب 812 اور سیکنڈ منر جو ہے دعا فرما رہے تھے آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے میں جو ہے انجمن مئنیہ فخریہ کے جلسے صاحب کے سرور سے آئے ہیں اور صاحب تمام دنیا کے کونے کونوں پر جو عاشق خواجہ ہیں ان لوگوں کی دعائیں کی جاتی ہیں اور ابھی ہمارے صدر صاحب جو کہ اندر آستانے شریف میں آپ سب لوگوں کے لیے دعا فرمائیں گے اور غریب نواز کامیابی کامرانی عطا فرمائے ہر بلا آفات سے عاشقوں کو رکھے میرے سرکار کرم فرماؤ کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا جھولی سے بھی آپ کے سوا کون بھرے گا عزت کے حامی آپ آقا عزت کے حامی آپ مولا غریب نواز کرم فرمائیے در در خراب خست پھرا لے کے التجا پایا کہیں منزل مقصود کا پتا آخر ترے کرم نے پکارا ادھر دعا حاضر ہوا ہوں در پہ یہ دیتا ہوا صدا آجا گناہ گار کیا آپ کا احساس بندے کو ناز ہے کیا بندہ نواز ہے بندگی مقبول ہو کر نواز کرم فرماؤ ہماری التجاؤں کو آرزوؤں کو پورا فرمائیے سب پر کرم فرمائیے حضور سب پر رحم فرمائیے میرے سرکار جتنے بھی زائرین غریب نواز کے بارگاہ میں حاضر ہوئے میرے سرکار ان کو صاف خیریت دو ان کے گھر ان کے دیکھ سکتے یہ روحانی منظر ہے پورا انجمن مئنیہ فخریہ چشتیہ کے ممبران عہدیداران یہاں پر ہیں یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے آپ کی بارگاہ میں آپ کی چھٹی کے دن دربار میں حاضر ہیں میرے خواجہ سب کی حاضریاں پوری ہوں میرے سرکار سب کا بھلا سب کا خیر میرے خواجہ ہمارے ملک میں امن اور امان ہمیشہ برقرار رہے جو دوریاں لوگوں میں وہ قریب آئے سرکار سب کو خوش آباد ایک منٹ ایک دم سے پہلے دیکھ سکتے ہیں پورا کمیٹی کے ممبران حضرات جنرل سیکرٹری جناب سید سرور چشتی صاحب صدر جناب غلام کبریا صاحب اور 812 اور سیکنڈ میں کنوینر جناب سید حسن ہاشمی صاحب اور دیگر ممبران آپ دیکھ سکتے ہیں چادر آپ دیکھ سکتے چلو ہٹو یار چلو بھائی چلتے رہو
Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new-age design. Book now